हाय गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। और आज की वीडियो भी बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रही है क्योंकि अब मैं एक सीरीज़ बनाऊंगा, एक प्लेलिस्ट बनाऊंगा जिसमें आप लोगों को मैं आगाह करूंगा यहाँ यूके में जो सिचुएशन है और जो सिचुएशन आने वाली है। बहुत सारे स्टूडेंट्स और इवन जो डिपेंडेंट वीज़ास पे भी आ रहे हैं उनको बहुत ज़्यादा इश्यूज़ का सामना है क्योंकि वो सुन रहे बहुत सारे न्यूज़ चैनल्स और अदर यूट्यूबर्स के थ्रू के यूके में जो है वो हालात साजगार नहीं है, यूके नहीं आना चाहिए, अनएम्प्लॉयमेंट है, अकोमोडेशन की प्रॉब्लम है, स्टूडेंट डिपेंडेंट वीज़ास कम हो रहे हैं, हेल्थ सेक्टर में इशू है, सफाई इवन प्रॉपर अब उस तरीके से नहीं है, एनवायरमेंटल इश्यूज़ है, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं। तो मैं सोच रहा हूँ कि इस पे मैं एक सीरीज़ बनाऊँ और ये इसका पहला एपिसोड होगा। और इस एपिसोड में हम बात करेंगे डिपेंडेंट वीज़ास के हवाले से कि डिपेंडेंट वीज़ास क्यों कट डाउन होंगे और क्यों कट डाउन करना चाहते हैं। तो इसकी हम ग्राउंड रियलिटीज जानेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं जी। तो सबसे पहली बात आती है जब लीगल इमिग्रेशन की बात की जाए तो यूके में याद रखिए ना सिर्फ लीगल इमिग्रेशन बल्कि इलीगल इमिग्रेशन बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि बहुत सारी कंट्रीज से बोट्स के ज़रिए जो लोग हैं ख़ासकर अफ़गानिस्तान से या दूसरी ऐसी कंट्रीज़ जो कि वार इफेक्टेड है, सीरिया वगैरह, उनसे लोग बोट्स के ज़रिए इधर आते हैं और फिर उनको एक प्रॉपर इनको एक प्रॉपर लीगल सिस्टम में लाने के लिए उन पर बहुत ज़्यादा खर्चा करना पड़ता है और यूके गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा नुकसान भी उठाना पड़ता है। तो ना सिर्फ वो आते हैं बल्कि लीगल इमिग्रेशन भी बहुत ज़्यादा होती है। क्या आपको पता है कि इस साल 1.1 मिलियन वीज़ाज़, डिफरेंट टाइप्स ऑफ वीज़ाज़ जारी किए गए थे। तो ये बहुत ज़्यादा वीज़ाज़ है, तकरीबन 11 लाख वीज़ाज़ जारी किए गए हैं, चाहे वो डिपेंडेंट स्टूडेंट्स हो, स्किल वर्कर वीज़ा हो, डिफरेंट टाइप्स ऑफ वीज़ा हो, उसके थ्रू यूके में लोग आए हुए हैं। बात आती है फिर स्टूडेंट्स की और स्टूडेंट्स में फिर डिपेंडेंट वीज़ाज़ के हवाले से। स्टूडेंट वीज़ा किस लिए है? पढ़ने के लिए होता है। ये यूके गवर्नमेंट यूकेवीआई जो है वो इसलिए नहीं देती, ना उनकी ये सोच होती है कि यहाँ स्टूडेंट आके फिर परमानेंटली सेटल हो जाएंगे। वो कहते हैं कि ये स्टूडेंट जो है पढ़ने के लिए आते हैं। अब बात करेंगे इसकी एक्सप्लॉयटेशन की। पाकिस्तान या इंडिया से तो इतने ज़्यादा नहीं आते डिपेंडेंट, लेकिन अब हम यहाँ पे बात करेंगे कि जो डिपेंडेंट वीज़ाज़ है उस क्यों यूके गवर्नमेंट को ट्रिगर किया गया, वो कौन सी कंट्री थी? तो वो कंट्री है नाइजीरिया। नाइजीरिया को अगर मैंने वीडियो पहले भी डाली थी कि इंडिया और चाइना के बाद तीसरी कंट्री जिनको स्टूडेंट वीज़ा ज़्यादा जारी हुए हैं वो है नाइजीरिया। मैंने कहा था 65 या 66,000 नाइजीरियन जो है वो स्टडी वीज़ा पे आए हैं। जब मैंने उस पर मज़ीद रिसर्च की तो उसमें पता चला है कि एक्चुअली में ये स्टूडेंट वीज़ा 34,000 जारी हुए थे और इन 34,000 स्टूडेंट्स ने 32,000 डिपेंडेंट्स को अपने साथ बुलाया है। यानी इनकी रेशियो अगर चेक की जाए तो 1:1 है। यानी हर एक स्टडी वीज़ा पे 2 लोग आए हैं, उनके साथ एक डिपेंडेंट भी आया है। अब ये जाहिर सी बात है क्योंकि ये लीगली भी है, होना भी चाहिए कि जब कोई बंदा है और उसका स्पाउस हो, वो अपनी कंट्री में नहीं रह सकता, डेफिनेटली वो दोनों साथ रहना चाहते हैं। लेकिन फिर इनके इधर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट होते हैं। उन इम्पैक्ट्स के बारे में बात करेंगे कि क्या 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 वजूहात है जो यूके चाहती है कि डिपेंडेंट वीज़ास कम की जाए। तो पहली वजह तो ये है कि नाइजीरियन, जैसे मैंने बताया, अब ये 1:1 के हिसाब से आ रहे हैं। तो यहाँ आप रिकॉर्ड पे शो होगा, यानी यूनिवर्सिटी तो ये नहीं जाएंगे, जो डिपेंडेंट वीज़ाज वाले हैं वो तो फुल टाइम इधर काम करेंगे। और उसमें फिर प्रॉब्लम ये है कि मैंने बताया था पिछली वीडियो में भी कि डिपेंडेंट जब यहाँ आते हैं तो उनके पास तो इतने ज़्यादा हाई स्किल्ड नहीं होते। अगर हाई स्किल्ड होते तो वो स्किल्ड वर्कर वीज़ा पे आते, जैसे डॉक्टर्स आते, साइंटिस्ट आते, इंजीनियर्स आते, टॉप क्लास के डेटा एनालिस्ट वगैरह, वो सारे स्किल वर्कर वीज़ा पे आते हैं। लेकिन जब ये आते हैं तो ये 3 बेसिक किस्म के काम करते हैं यहाँ के डिपेंडेंट। या वो वेयर हाउस में होंगे, या सिक्योरिटी में होंगे, या जो है वो डिलीवरीज करेंगे। इसके अलावा और कोई काम नहीं करते ये। तो फिर ऑब्वियसली मैंने इससे पहले वीडियो में बार बार कह रहा हूँ, सॉरी, लेकिन मैं कह चुका हूँ वीडियोज़ में, तो कोई दूसरी बार सुन रहा है तो इसलिए मैं उनके लिए कहता हूँ। एनीवेज, ये जो है लोगों की ज़रूरत है, लेकिन जो कि इंडिया के साथ भी यूथ मोबिलिटी स्कीम जारी किया, तो मैंने कहा कंस्ट्रक्शन में लोगों की ज़रूरत है, इनको हॉस्पिटैलिटी सेक्टर्स, होटल्स वगैरह में इनको लोग चाहिए होती है, इवेंट्स जिस तरह ऑर्गेनाइज करते हैं इस तरह की, और लेबरर्स इस तरह के लोग इनको चाहिए होती है। लेकिन ये काम ये नहीं करते, ये जो दूसरे काम है, और ऑलरेडी इसके लिए बहुत सारे लोग हैं जो ये काम करते हैं। वेयर हाउसेज में यूरोपियन बहुत ज़्यादा काम करते हैं। जो स्टूडेंट्स हम आते हैं, हम जैसे लोग, तो हम भी ये तीनों जॉब्स, डिलीवरी या सिक्योरिटी या इस तरह की चीज़ें करते। तो इससे कुछ ख़ास फ़ायदा नहीं होता, लेकिन यूके की इकॉनमी पे एक बहुत बड़ा बोझ पड़ता है, क्योंकि
آپ کو پتہ ہے کہ 2000 کے بعد یوکی کی آبادی میں 1 کروڑ سے زیادہ کا اضافہ ہو گیا ہے. 10 ملین پیپل جو ہے وہ, اور یوکی کی آئی تھنک ٹوٹل پاپولیشن اراؤنڈ 80 کروڑ ہوگی, 8 کروڑ ہوگی, 80 ملین. تو یہ بہت بڑا اضافہ ہے, اور اس میں آپ کو پتہ ہے کہ 85% جو لوگ یہاں پہ 1 کروڑ کی جو آبادی بڑھی ہے تو 85% امیگریشن کی وجہ سے, یعنی برتھ کی وجہ سے صرف 15% حصہ آتا ہے اس کا. یہ جو 1 کروڑ لوگ ہیں اس میں صرف 15% ادھر ہی ان کی برتھ ہوئی ہے, باقی سب باہر سے آئے ہوئے ہیں. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے جو ہے بوجھ ڈالا ہے, اس کے حساب سے یہاں ایکوموڈیشنز نہیں بن رہی, نئے کالونیز, نئے گھر نہیں بن رہے. اس کے حساب سے ہیلتھ سیکٹر اس طرح سے امپروو نہیں ہوا, کیونکہ اتنے نرسز اور اتنے ہاسپٹلز اور یہ چیزیں تو پروڈیوس نہیں کرتا. نرسز, ڈاکٹرز کی آلریڈی بہت کمی ہے. اسکولز پہ اس کا امپیکٹ پڑا ہے, ایجوکیشن سیکٹر پہ. اس کے علاوہ جو انوائرمنٹ تھا اوور آل, اس میں بھی گندگی زیادہ ہو گئی ہے, کیونکہ پہلے لوگ کم تھے تو کم گندگی ہوتی تھی, صفائی والے آ جاتے تھے, صاف کر دیتے تھے. اب جو ہے زیادہ لوگ ہیں تو زیادہ گند مچاتے ہیں. تو یہ اوور آل یہ ساری چیزیں جو ہے یو کے کی گورنمنٹ کو مجبور کر رہی ہے کہ وہ کسی طرح یہ امیگریشن کو اور چیک مزید سخت بنایا جائے, تاکہ جن لوگوں کی ضرورت ہو وہ آ سکے, اور جن لوگوں کی ضرورت نہ ہو تو وہ نہ آئے. بٹ اس کا ایک پازیٹیو امپیکٹ بھی ہے. جب امیگریشن ہوتی ہے تو یہ کنٹری جو ہے امیگریشن کی وجہ سے ہی چلتی ہے. اب آپ خود سوچیں, پورے یو کے میں 15% جو پاپولیشن ہے وہ خود کو نان برٹش کنسیڈر کرتی ہے, وہ برٹش ہوتی ہی نہیں ہے, ان کے پاس پاسپورٹ نہیں ہوتا, اور یہ جو ہے یو کے کی پوری اکانومی کو چلا رہے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو اور بھی بہت زیادہ امپیکٹ ہے, جیسے یو کے پرائم منسٹر دیکھیں رشی سونک, ان کے جو پیرنٹس ہیں وہ کینیا سے مائیگریٹ ہوئے تھے, ان کے دادا جو ہے انڈیا سے مائیگریٹ ہوئے تھے. اسی طرح جو لنڈن کے میئر ہے صادق خان, ان کے پیرنٹس پاکستان سے آئے ہوئے تھے. تو ایسا نہیں ہے, بہت زیادہ آپ NHS وغیرہ میں دیکھیں گے تو نائجیرینس ڈاکٹرز بھی بہت زیادہ ہے, پاکستانی انڈین ڈاکٹرز بھی ہے. انہوں نے ایک بہت بڑا اہم رول بھی پلے کیا ہے. لیکن یہ جو ہے ڈپینڈنٹ ویزاز کو اس لیے ٹارگٹ کر رہے ہیں کہ ڈپینڈنٹ ویزاز میں یہ لوگ آتے نہیں ہیں جن کی ان کو ضرورت ہوتی ہے. تو اس وجہ سے یہ جو ہے کٹ ڈاؤن کرنے کا پلان بنا رہے ہیں. باقی ایسا نہیں ہے کہ میں مطلب 100% کم ہوگا. ابھی تو انہوں نے کچھ پالیسی بھی نہیں بنائی ہے, ہوپ فلی بنائے بھی نہ. میں تو یہی کہوں گا کہ نہ بنائے ابھی فی الحال, تو ایسا کچھ ہے نہیں. جو ابھی آ رہے ہیں جنوری انٹیک میں وہ تو سیف ہے, اس کے بعد والے انٹیکس میں بھی جیسے مارچ یا مئی انٹیک وہ بھی سیف ہے. سپٹمبر بھی بہت چانسز ہے کہ وہ بھی سیف ہو, کیونکہ جب یہ پالیسی بنتی تو اس میں ٹائم تو لگتا ہے. بٹ یہی کہ تھوڑے بہت چیکس زیادہ ہوں گے, جیسے کہ اب ان کو دیکھا جائے گا کہ اس کا ڈپینڈنٹ کا پروفائل, ابھی تو صرف مین اپلیکنٹ کی پروفائل دیکھتے ہیں اور اسی پہ ڈپینڈنٹ کا صرف ویزا لگاتے. تو شاید اب ڈپینڈنٹ ویزاز کی بھی پروفائل وہ مانگنا شروع کر دے, شاید ڈپینڈنٹ کے لیے IELTS یا اس طرح کے اور چیکس آ جائے. تو مطلب یہ کہ اگر آپ کوالیفائڈ ہو اور آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ جی ہاں میں کر سکتا ہوں, میں جا سکتا ہوں, تو آپ اگر ایون ڈپینڈنٹ ویزا پہ بھی آ رہے ہوں تو یہ آپ پرابلم آپ کو نہیں ہونی چاہیے. ایسا مطلب نہیں ہے کہ 100% یہ کم کر رہے ہیں, وہ تھوڑی بہت مقدار کم کرنا چاہیں گے, لیکن پھر بھی جو ہماری کنٹری سے آتے وہ اتنے زیادہ نہیں ہوتے جتنا کہ نائجیریا سے. میں نے کینینس کو دیکھا ہے, کینینس بھی فیملی کے ساتھ آتے ہیں. میں نے نائجیرین کے دیکھا ہے, ایون میرے کلاس میں ہوتی تھی تو صاف پتہ لگتا تھا کہ یہ 35-40 سے بھی اوپر ہے اور ابھی اسٹوڈنٹ ویزا پہ آئے ہوئے ہیں. تو بچے بھی ساتھ میں لاتے ہیں. تو اسی طرح ان بچوں کو فری اسکولنگ ملتی ہے وغیرہ, تو یہ تو اچھی بات ہے, مطلب ہونا چاہیے. لیکن اگین چونکہ اس حساب سے ریسورسز اتنی تیزی سے نہیں بڑھ رہے, تو اس لیے یو کے کی گورنمنٹ پہ اور اکانومی پہ جو ہے ایک بہت بڑا لوڈ ڈال دیتی ہے. تو اس لوڈ کو کم کرنے کے لیے یو کے یہ چیز کنسیڈر کرتی ہے. تو یہ تھی پہلی ایپیسوڈ جو یو کے میں پرابلمز آ رہی ہے. ایون اس میں پر ہم سب کو پرابلمز آتی ہیں, کیونکہ ڈپینڈنٹ ویزا پہ جو لوگ آتے ہیں تو ان کو فل ٹائم جاب الاؤڈ ہوتا ہے, تو اسٹوڈنٹ کی نسبت وہ ڈپینڈنٹ کو پریفر کرتے ہیں کہ ان کو جاب دے دے, کیونکہ اتنی لیگیلٹیز نہیں ہوتی, اتنا مسئلہ نہیں. تو ظاہر سی بات ہے, اگر آپ کے پاس کوئی بندہ 20 گھنٹے کام کرتا ہے اور دوسرا بندہ 40 اور 40 سے بھی زیادہ گھنٹے کام کر سکتا ہے, تو آپ 40 گھنٹے سے زیادہ والے کو پریفر کریں گے بجائے کہ 2-3 کا جو ہے وہ ان کی ساری چیزیں کرے نا. مطلب جو ایک بندہ ہوتا ہے جو فل ٹائم کام کرتا ہے, اس کے لیے آپ کو 2 اسٹوڈنٹس کی ضرورت ہوتی ہے, اور وہ ایک بندہ کام کر سکتا ہے. اگر وہ 60 گھنٹے کام کرے تو 3 اسٹوڈنٹس کا کام وہ اکیلا کر لیتا ہے. تو اسی طرح جو ہے اسٹوڈنٹس کی نسبت ان کو پھر جاب ایزیلی بھی مل جاتی ہے.
تو اس لیے یہ ویڈیو جو ہے میں نے بنائی کہ اسٹوڈنٹس کے لیے بھی یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اس کے علاوہ بھی مزید ویڈیوز میں بناؤں گا. ریسیشن آ رہا ہے اس پہ ویڈیو بناؤں گا. جاب مارکیٹ بہت بڑی پرابلم ہے, اکوموڈیشن کی بہت بڑی کرائسس چل رہی ہے, اس پہ میں ویڈیو بناؤں گا. تو یہ پلے لسٹ ہوگی, آپ ان ویڈیوز کو مس مت کرنا, اپڈیٹڈ رہیے. اور محنت سے ویڈیو بنائی, پسند آئی تو لائک ضرور کریں. کوئی بھی کویشچن ہو کامنٹ میں پوچھ لے, لیکن چینل ضرور سبسکرائب کریں. 85% سے زیادہ جو ویورز ہیں وہ نان سبسکرائبرز ہیں. تو چینل سبسکرائب کریں, اور اگر ویڈیو پسند آئی تو دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں. آئی ول سی ان دا نیکسٹ ویڈیو. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.